तब फिर मुझे स्कॉटलैंड के ऑफिस ले चलो। टाइगर ने दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठते हुए कहा। ओशान पहले ही खामोशी से बैठ गया था। चलो, बुरा मत मानो, 2 पाउंड ले लूंगा। ड्राइवर ने टैक्सी आगे बढ़ाते हुए कहा। सिफारत खाना सिर्फ 2 फरलांग दूर था, लिहाजा टाइगर ने टैक्सी से उतरते हुए सिर्फ 1 पाउंड दिया और टैक्सी ड्राइवर की चीखों पुकार नजरअंदाज करता हुआ ओशान के साथ आगे बढ़ गया। इमारत पुरानी थी, उसका प्लास्टर उखड़ रहा था। टाइगर ने दरवाजे को गौर से देखा और फिर घंटी बजा दी। दरवाजा सूट में मलबूस एक रूसी ने खोला। क्या सफीर की रिहाइश यही है? टाइगर ने पूछा। हाँ, दरवाजा खोलने वाले ने यूरोपीय लहजे में कहा। तब उनसे कहो कि बाहर आए, मैं उनसे चंद जरूरी बातें करना चाहता हूँ। मुझे अफसोस है जनाब, वो इस वक्त यहाँ नहीं है, रूसी ने जवाब दिया और दरवाजा बंद करने लगा। मगर इतनी देर में टाइगर अंदर का मंजर देख चुका था। अंदर कई अफराद थे और उनके रिवॉल्वर दूर ही से चमकते हुए नजर आ रहे थे। क्या आप इन्हें कोई पैगाम देना पसंद करेंगे जनाब? रूसी ने दरवाजा बंद करने से कबल पूछा। नहीं। टाइगर के इस जवाब पर दरवाजा बंद हो गया। ये शख्स झूठ बोल रहा है लिटिल फादर। शायद इसके कान की लो दबाते सब कुछ उगल देता। मैं ऐसा जरूर करता, मगर वो 4 गज दूर था। तुम्हारी पहुंच इंचों से आगे कभी नहीं बढ़ेगी, ओशान ने तल्ख अंदाज में कहा। मगर टाइगर का साथ देता हुआ इमारत के अकबी हिस्से में आ गया। क्या लंदन ब्रिज करीब ही है? ओशान ने अचानक पूछा। नहीं। तब फिर कहाँ है? एरिजोना में। शायद उन्होंने पुल फरोख्त कर दिया था और किसी ने उसे एरिजोना में ले जाकर नस्ब कर दिया। खरीदार ने दरिया भी खरीदा होगा। अरे नहीं, ऐसा कैसे मुमकिन है? कमाल है, अजीब अहमक खरीदार था, दरिया छोड़कर पुल ले गया। वो बातें करते हुए इमारत के अकबी हिस्से तक पहुंच गए। उनकी मंजिल इमारत का तीसरा फ्लोर थी, लेकिन वहां तक दीवार सपाट थी। बस कोने में एक बोसीदा सा सीवरेज पाइप ऊपर तक चला गया था। पाइप देखकर टाइगर की आंखें चमकने लगी। वो तेजी से पाइप की तरफ बढ़ा ही था कि उसे ओशान की गुर्राहट सुनाई दी। अहमक, अकल का अंधा। टाइगर ने फौरन पलट कर देखा, लेकिन ओशान अपनी जगह मौजूद न था। टाइगर ने निगाह उठाकर देखा। ओशान छिपकली की तरह दीवार पर रेंगता हुआ पहली मंजिल तक पहुंच चुका था। टाइगर ने एक लंबा सांस ऊपर खींचा और दोनों हाथ दीवार पर जमा दिए। इसके बाद वो तेजी से किसी छिपकली की मानिंद ही ऊपर चढ़ता चला गया। दूसरे ही लम्हे वो इमारत की तीसरी मंजिल पर वाक़ खिड़की की मुंडीर पर ओशान के बराबर अकड़ू बैठा हुआ था। तुम बिल्कुल निकम्मे हो शहजाद, ओशान ने सरगोशी में कहा। अच्छा, टाइगर ने हैरत से इस तरह कहा जैसे ओशान ने कोई अहम इंकशाफ किया हो। तुम्हें मेहनत की सख्त जरूरत है। ये फासला सिर्फ 4 सेकंड का था जो तुमने 5.5 सेकंड में तय किया। फिर इससे कबल के ओशान मजीद कुछ कहता, टाइगर अपनी इंगिश्ते शहादत से खिड़की का शीशा काट कर अंदर कूद गया। ओशान ने उसकी कारकर्दगी पर सिताइशी अंदाज में गर्दन हिलाई। हाँ, इसमें तुम ठीक हो। वो दोनों एक तवील राहदारी में खड़े थे जिसके दोनों अतराफ में कमरों की कतार थी। वो दबे कदमों आगे बढ़े। ओशान ने एक तवील सांस खींची और एक दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसकी हिस्सियात ने उस दरवाजे के अकब में जिंदगी के आसार पा लिए थे। टाइगर के जहन में एक तजवीज़ ने जन्म लिया, मगर ओशान इससे ज्यादा मुतासिर नहीं हुआ। मेरी तजवीज़ बहुत शानदार है फादर। ओशान की नजरें दरवाजे पर जमी हुई थी। आप तैयार हैं लिटिल फादर? ओशान सांस लेकर खामोश रहा। सुने, हमें ऐसा कोई हुक्म नहीं मिला है कि हम क्या करेंगे। सिर्फ इतना कहा गया है कि सफ़ीर को जिंदा रहना चाहिए और इसके लिए ज़रूरी है कि हम सफ़ीर को अपने साथ अमेरिका ले चलें। वहाँ पहुंचकर उसे बहराम के हवाले कर दें। इस तरह सफ़ीर महफूज रहेगा। ओशान ने हंकारा भरा। मैं समझा नहीं, टाइगर ने उलझ कर कहा। दुनिया की हर जुबान में हंकारा असबात का मजर होता है, नफी का नहीं। ये कहकर ओशान उसे हंकारे की मुख्तलिफ किस्में बताने ही लगा था कि टाइगर दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। ये कमरा शायद सफ़ीर का ऑफिस था। उससे मुल्हिका कमरा ड्राइंग रूम था, जिसकी एक मेज पर आधी आस्तीन की कमीज में मलबूस एक शख्स तन्हा ताश खेल रहा था। ताहम वो अकेला नहीं था। कमरे में मजीद 5 अफराद थे। उनमें 4 के पहलुओं पर होल्स्टर साफ नजर आ रहे थे। वो केजीबी के मखसूस बिजनेस सूट पहने हुए थे। शायद उन चारों की ड्यूटी खिड़की पर थी। वो बारी बारी खिड़की से बाहर झांक कर देखते और फिर ड्राइंग रूम के दरवाजे से हॉल की तरफ देखकर एक तरफ हो जाते। उनकी नजरें पर्दों तक पर थीं। जब एक शख्स ये मुआयना खत्म करके आगे बढ़ता तो दूसरा उसकी जगह ले लेता। 5वां आदमी ताश खेलने वाले शख्स के करीब खड़ा हुआ था। वो वक्फे वक्फे से एस्ट्रे साफ करके मेज पर रखता और गिलास भर देता था। टाइगर ने ताश खेलने वाले को पहचान लिया। ये सफ़ीर के अलावा कोई और नहीं था। उसके सुनहरी बाल पेशानी पर गिरे हुए थे और चेहरा चमकदार था। उसने जो कमीज पहन रखी थी उससे उसका वर्जिशी बदन साफ नजर आ रहा था। टाइगर को बहराम ने सफ़ीर बल्कनोव का जो हुलिया बताया था उस पर यह शख्स पूरा उतर रहा था।
आओ ताश खेलो, बल्गानोव अचानक ही केजीबी के एजेंटों से बोला। वो वाज़ेह तौर पर हालात से उकताया हुआ था। हम माजरत खा हैं एक्सीलेंसी, एक शख्स ने जो यूनिट का चीफ था सर्द लहजे में जवाब दिया। हम आपकी हिफाजत के लिए यहाँ आए हैं और हमें इन दो अफराद के बारे में सख्त तशवीश है जो कुछ देर कबल आपसे मिलने के लिए आए थे। हमें अब ख़ास तौर से चौकस रहना होगा। आप जानते हैं कि ताश खेलने वाला शख्स गेम में मुनहमिक होकर फ्राइज भूल जाता है। अच्छा, बल्गानोव ने आंख मारते हुए कहा, तुम जानते हो कि अगर मैं मारा गया तो तुम सबका क्या हशर होगा, लेकिन मौजूदा हालात में मेरा कत्ल नामुमकिन है। लिहाजा मैं सोच रहा हूँ कि अपने रिवाल्वर से खुदकुशी करके इसे खिड़की से बाहर फेंक दूँ। इस तरह अमरीकी मुर्दे इल्ज़ाम ठहराए जाएंगे और तुम सबको वतन तलब करके साइबेरिया भेज दिया जाएगा। क्या समझे? केजीबी के चारों एजेंट सुन होकर रह गए। गालिबन वो इस किस्म के मजाक के आदी नहीं थे। लेकिन आप ऐसा नहीं करेंगे एक्सीलेंसी, एक एजेंट ने घबरा कर कहा। मैं ऐसा करने की पूरी सलाहियत रखता हूँ, बल्गानोव ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, लेकिन इसका इन्हिसार हालात पर है। अगर तुम ताश खेलने पर तैयार हो जाओ तो मैं वादा करता हूँ कि खुदकुशी नहीं करूँगा। टाइगर ने तमाम बातें दरवाजे की जुरी पर कान रख कर सुन ली थी। उसने ओशान को वापस जाकर बताया कि कुछ देर बाद केजीबी वाले अपने फ्राइज भूल जाएंगे और इस तरह काम करना आसान हो जाएगा। उन्हें मान बल्गानोव की आवाज़ सुनाई दी जो अपने खादिम खास को जुआ खेलने के लिए पर्स लाने की हिदायत कर रहा था। फिर एक घंटा गुजर गया। इसके बाद टाइगर को कुर्सियों के खिसकने की आवाज़ सुनाई दी और फिर बल्गानोव की फातिहाना आवाज़ आई, तुम लोग कंगाल हो चुके हो और मैं अचानक ही थकन महसूस करने लगा हूँ। अब मैं आराम करना चाहता हूँ। हम रात भर यहीं आपकी हिफाजत करेंगे एक्सीलेंसी। हाँ, मेरी ख्वाबगाह में बहरहाल ना आना। टाइगर साकत खड़ा रहा। बल्गानोव अपने बेडरूम में जा चुका था। फिर टाइगर भी बहुत तेजी के साथ ख्वाबगाह में दाखिल हो गया। उस वक्त बल्गानोव की पुश्त उसकी तरफ थी और वो खिड़की से झांक रहा था। टाइगर ने उसके मुंह पर हाथ रखकर उसे दबोच लिया। सफीर ने एक लम्हा के लिए मुज़ाहमत की। गिरफ्त का एहसास होने के बाद उसने हथियार डाल दिए। वो समझ गया कि इस गिरफ्त से निकलने का कोई रास्ता नहीं। मेरी बात गौर से सुनो बल्गानोव, टाइगर ने सरगोशी की। कोई आवाज़ मत निकालना क्योंकि मैं तुम्हें नुकसान पहुंचाने का कोई इरादा नहीं रखता। सिर्फ सुनते रहो। मेरा ताल्लुक अमेरिका से नहीं, लेकिन मैं वहीं से आया हूं क्योंकि तुम्हारी जिंदगी खतरे में है और मुझे तुम्हारी हिफाजत के लिए भेजा गया है। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि तुम खामोशी से हमारे साथ अमेरिका चलो, फिर कोई भी कातिल तुम तक नहीं पहुंच सकेगा। बल्गानोव ने तवील सांस ली। अब वो पुरसुकून था। इस बारे में सोचो, यहाँ कातिल तुम्हें किसी भी वक्त दबोच सकता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे पेरिस और रोम में हुआ। बल्गानोव कुछ कहना चाह रहा था क्योंकि टाइगर को अपने उस हाथ की हथेली पर गुदगुदी महसूस हुई जो बल्गानोव के मुंह पर रखा हुआ था। मैं हाथ हटा रहा हूँ, लेकिन किसी को बुलाने के लिए चीखना मत, टाइगर ने धीरे से कहा। बल्गानोव इस बात में सर हिलाने लगा तो टाइगर ने हाथ हटा लिया। तुम्हारी तजवीज़ बहुत दिलचस्प है, बल्गानोव ने भी सरगोशी के अंदाज में कहा। मैं भी यही चाहता हूँ कि सिक्योरिटी के इन शिकरों से निजात मिल जाए जो हर वक्त मक्खियों की तरह मेरे इर्द गिर्द मंडलाते रहते हैं। टाइगर इस बात में सर हिलाने लगा। उसने ओशान की तरफ नहीं देखा जो न जाने किस वक्त कमरे में आकर सफीर के बेड पर बैठकर बेडशीट की खूबसूरती में गुम हो गया था। लेकिन मैं तन्हा नहीं जा सकता। लेकिन तुम अपने तमाम मुहाफिज साथ लेकर नहीं जा सकते बल्गानोव। मेरे तैयारे में इतनी जगह नहीं। मैं सिर्फ अपने खादिम खास आंद्रे को साथ लेकर चलूंगा। वो हमेशा मेरे साथ रहता है। ठीक है, टाइगर ने कुछ सोचकर सर हिला दिया। ओशान मायूसी से सर हिलाता हुआ चादर पर हाथ फेरने लगा। क्या मैं आंद्रे को आवाज दे सकता हूँ? जरूर, टाइगर ने इजाजत दे दी और ओशान बड़े गुस्से से चादर पर बने हुए फूल को देखने लगा जिसकी रंगत उसे अच्छी नहीं लग रही थी। आंद्रे, बल्गानोव ने दरवाजा खोलकर आवाज दी, जरा 1 मिनट के लिए यहाँ आओ। दराज कद आंद्रे जूं ही कमरे में दाखिल हुआ, उसकी नजर एक नहीफ बूढ़े पर पड़ी। उसने बल्गानोव की तरफ देखा और उसके साथ ही एक नौजवान को देखकर उछल पड़ा। आंद्रे, यही है अमेरिकी कातिल, बल्गानोव ने अचानक चिल्लाकर कहा। पकड़ लो। आंद्रे किसी हिरन की तरह उछला। उसने रिवाल्वर सूंघ लिया और रिवाल्वर की नाल टाइगर की तरफ घूमती चली गई। आंद्रे के हाथ में दबे स्याह खौफनाक रिवाल्वर का रुख टाइगर की तरफ था। कमरे में कब्रिस्तान का सन्नाटा अपने पर फैलाए हुए था। दफातन टाइगर को कमरे में मौत और खून की बू रक्स करती महसूस हुई। इसके साथ ही टाइगर के उजलात सख्त होना शुरू हो गए। उसने गैर महसूस अंदाज में पलट कर ओशान की तरफ देखा। ओशान इस तमाम कार्रवाई से लाताल्लुक बड़े इत्मीनान से बेड पर बैठा बेडशीट पर हाथ फेर रहा था। उसके अंदाज से यूं लग रहा था जैसे उसे कमरे में होने वाली कार्रवाई से कोई दिलचस्पी नहीं है।
عام آدمی کے لیے ایسے حالات میں اپنے حواس کو برقرار رکھنا اور اتنے اطمینان اور لا تعلق انداز میں بیٹھے رہنا ناممکن امر تھا، لیکن اوشان کوئی عام آدمی نہ تھا، وہ ماسٹر تھا، شمشیر سنانجو کا مالک، جس کی حسیات ہمہ وقت بیدار رہتی تھی۔ دفعتاً بلگنوف ہذیانی انداز میں ہنسنے لگا۔ اس کے انداز سے یہ بات عیاں تھی کہ اس ساری صورتحال نے اسے اعصابی طور پر توڑ کر رکھ دیا ہے اور وہ زیادہ دیر تک اسے برداشت نہ کر سکے گا۔ ٹائیگر نے حیرت سے بلگنوف کی طرف دیکھا، جو اب باقاعدہ کہکہے لگا رہا تھا۔ کمرہ اس کے کہکہوں سے گونج رہا تھا۔ دفعتاً راہداری میں دوڑتے ہوئے قدموں کی دمک سنائی دینے لگی۔ ٹائیگر نے پلٹ کر دروازے کی طرف دیکھا۔ ابھی وہ دروازے کی طرف ہی متوجہ تھا کہ کمرے کی فضا گولی چلنے کے دھماکے سے گونج اٹھی۔ ٹائیگر میکانیکی انداز میں اپنی جگہ سے گھوما، لیکن اسے دیر ہو چکی تھی۔ بلگنوف ڈگمگاتے ہوئے بیڈ کے پیچھے غروب ہو رہا تھا۔ گولی نے اس کے سر کے چیتھڑے اڑا دیے تھے۔ اسے اس کے خادم خاص آندرے نے ہی گولی مار دی تھی۔ ٹائیگر غراتے ہوئے آندرے کی طرف پلٹا۔ وہ سوچ بھی نہ سکتا تھا کہ بلگنوف کا خادم خاص ہی اس کا قاتل ثابت ہوگا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے اب تک آندرے کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی تھی۔ رک جاؤ دوست، آندرے نے ہاتھ اٹھا کر کہا۔ بس اب کھیل ختم ہو چکا ہے۔ اس کا لہجہ اسپاٹ تھا۔ ٹائیگر اس کی جانب بڑھتے ہوئے ٹھٹک گیا۔ آندرے نے ریوالور کی نال اپنے منہ میں رکھ کر لبلبی دبا دی۔ ٹائیگر نے حیرت سے پہلے اسے پھر اوشان کو دیکھا، جو اب بھی بڑے انہماک سے بیڈ شیٹ کے معائنے میں مصروف تھا۔ محافظ اب دروازہ دڑدڑا رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ دروازہ اپنی جڑوں سے اکھڑ جاتا، اوشان بیڈ سے اتر کر دروازے کی طرف بڑھ گیا اور وہ لاک کھول کر تیزی سے دوبارہ بیڈ پر جا بیٹھا۔ اس کا انداز کسی ایسے بچے کا سا تھا جو اپنا قیمتی کھلونا دوسرے بچے سے چھپانا چاہتا ہو۔ آٹومیٹک لاک کے کھلتے ہی 3 مسلح محافظ طوفان کی طرح اندر آئے۔ آندرے کی لاش دیکھتے ہی ایک لمحے کو ان پر سکتہ سا طاری ہو گیا۔ یہ سب کیا ہے؟ ایک نے آندرے کی لاش کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ اوشان ایک ٹھنڈی سانس لے کر ناصحانہ لہجے میں بولا، دنیا ایک خواب ہے اور عدم اس کی تعبیر ہے۔ سید اجل ہے، خواہ جوان ہے یا پیر ہے۔ روئے زمین اور زیر زمین انسانوں سے پر ہے، گویا یہ صفحہ خاک 2 رویا تصویر ہے۔ کیا مطلب؟ ہم سمجھے نہیں۔ دوسرے نے سوالیہ نگاہوں سے اوشان کو گھورتے ہوئے پوچھا، جو اب بھی بیڈ شیٹ کے معائنے میں مصروف تھا۔ میرا مطلب یہ ہے برخوردار کہ ہر شے اپنی اصل کی طرف رجوع کرتی ہے۔ یہ قانون فطرت ہے، خواہ تم اس پر ایمان رکھو یا نہ رکھو۔ اس کا مطلب ہے کہ تم کامریڈ کو قتل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہو۔ محافظ نے، جو قدرے فربا اندام تھا، ریوالور کا رخ اوشان کی طرف کرتے ہوئے کہا، نہیں، ہم نے نہیں، بلکہ اس گھر کو گر ہی کے چراغ نے راکھ کیا ہے۔ اوشان یہ کہہ کر اپنے مخصوص انداز میں ہنسنے لگا اور وہ تینوں محافظ حیرت سے بت بنے اسے کہکہے لگاتے دیکھتے رہے۔ انہیں یوں لگ رہا تھا جیسے کمرے میں کوئی بطخ گھس آئی ہو اور چاروں طرف کہہ کرتی گھوم رہی ہو۔ اے موٹے! ٹائیگر نے فربا اندام محافظ کو اپنی طرف متوجہ کیا، جو اوشان پر ریوالور تانے حیرت سے اسے ہنستے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ ٹائیگر کے منہ سے اپنے لیے موٹے کا خطاب سن کر وہ بنا گیا اور پھر جو ہی اس نے ریوالور کا رخ ٹائیگر کی طرف کر کے لبلبی دبانے کی کوشش کی تو حیرت و کرب کے ایک شدید جھٹکے نے اسے منجمد سا کر دیا۔ ٹائیگر ریوالور سے نکلنے والی گولی کی مانند ہی اس کی طرف لپکا تھا اور موٹے کو ایک شرارہ سا آنکھوں کے سامنے لپکتا محسوس ہوا تھا، لیکن جب اس نے اپنے ریوالور والے ہاتھ کی جانب دیکھا تو دہشت کی ایک لہر سی اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ اس کا ہاتھ کلائی سے غائب تھا۔ اس نے اچھے صحت مند کسائی دیکھے تھے، بغدے کے ایک وار سے 2 ٹکڑے نہیں کر سکتے تھے، لیکن کوئی اپنے ہاتھ سے بغدے کا کام لے سکتا ہے۔ یہ مظاہرہ اس نے زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا، بلکہ یہ مظاہرہ خود اس کے ساتھ ہی ہوا تھا۔ اس نے اپنے کٹے ہوئے ہاتھ کی تلاش میں نظریں گھمائیں اور پھر اس کی آنکھیں ایک کونے میں جم کر رہ گئیں جہاں اس کا کٹا ہوا ہاتھ پڑا تھا۔ اس ہاتھ میں اب تک ریوالور دبا ہوا تھا۔ وہ چند لمحے تک اسے تکتا رہا اور پھر دھیرے دھیرے اس کے گھٹنے مڑنے لگے اور وہ اپنا ادھورا ہاتھ تھامے قالین پر گرتا چلا گیا۔ میرا خیال ہے ٹائیگر، KGB والوں کو صرف حیرت میں ڈوبے رہنے کی ہی تربیت دی جاتی ہے۔ اوشان نے اپنی انگشت شہادت سے دونوں محافظوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، جو ان کی طرح آنکھیں پھاڑے پھاڑے اپنے ساتھی کے کٹے ہوئے ہاتھ کو دیکھ رہے تھے۔ ہاں، کیونکہ وہ آپ جیسے مہنگے ماسٹر کو پالنے کی عیاشی نہیں کر سکتے۔ ٹائیگر نے بھی اسی لہجے میں جواب دیا، لیکن اسے فوراً اپنی جگہ سے چھلانگ لگانا پڑی تھی۔ وہ اوشان کی انگلی کو حرکت کرتا دیکھ چکا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے عقب میں ایک محافظ کی کربناک چیخ سنی تھی۔ اوشان نے بیڈ کے سرہانے رکھی اسٹیل کی ایشٹرے پھینکی تھی، جس نے محافظ کے سر پر ایک قیامت ہی مچا دی تھی۔ اپنے ساتھیوں کا یہ حشر دیکھ کر تیسرا محافظ بدہوا سا ہو گیا۔ وہ ریوالور پھینک کر بڑے جنونی انداز میں چیختے ہوئے اوشان کی طرف بڑھا تھا۔ ابھی وہ بیڈ سے 2 قدم ہی دور تھا کہ ٹائیگر کی بائیں اڑی اس کی تھوڑی چھوتی ہوئی گزر گئی۔
وہ ایک کرا کے ساتھ الٹ کر دروازے سے جا ٹکرایا، جبکہ ٹائیگر اپنی جگہ ہی جمع کھڑا رہا تھا۔ اس کی صرف ایک ٹانگ ہی نے حرکت کی تھی۔ ٹائیگر کی اس انداز پر اوشان نے توصیفی انداز میں گردن ہلائی اور پھر بیڈ شیٹ کو الٹنے پلٹنے میں مصروف ہو گیا۔ اگر پسند ہے تو لپیٹ کر ساتھ لے لو، ٹائیگر اوشان کو چڑھانے والے انداز میں بولا۔ جواباً اوشان نے اسے غصیلی نظروں سے ہی دیکھا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں سڑک پر ایک دوسرے سے کچھ فاصلہ رکھے چہل قدمی کے انداز میں چل رہے تھے۔ ابھی وہ سفارت خانے کی عمارت سے کچھ ہی دور گئے تھے کہ ایک ٹیکسی اوشان کے قریب آ کر رکی۔ اوشان تیزی سے ٹیکسی کی طرف بڑھا تھا۔ ٹائیگر اب بھی اس سے کچھ فاصلے پر شو رومز میں سجی اشیاء کا معائنہ کرتے ہوئے آہستہ آہستہ چل رہا تھا۔ وہ اوشان کو ٹیکسی کی طرف بڑھتے دیکھ چکا تھا، لیکن جب اس نے اوشان کو غصے سے ٹیکسی ڈرائیور کی گردن پکڑ کر کچھ کہتے دیکھا تو وہ تیزی سے اس کے قریب جا پہنچا۔ کیا ہوا لٹل فادر؟ جناب میں معافی۔ ٹیکسی ڈرائیور ٹائیگر کو مدد طلب نگاہوں سے دیکھتے ہوئے ہکلایا۔ اس کی آنکھیں ابلی پڑ رہی تھی اور چہرے کا رنگ سرخ ہو رہا تھا۔ یہ کمبخت مجھ سے کہہ رہا تھا کہ کون سے سرکس میں کام کرتے ہو بڑے میاں؟ اوشان نے غصیلے لہجے میں کہا۔ ارے! ٹائیگر بے ساختہ ہونٹوں پر ڈرانے والی مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ بے وقوف آدمی، یہ سرکس میں کام نہیں کرتے، بلکہ ان کے اپنے سرکس چلتے ہیں، بلکہ اب تو یہ فلم بھی بنانے والے ہیں۔ ٹائیگر کی آخری بات پر اوشان نے اسباتی انداز میں گردن ہلائی اور ڈرائیور کی گدی سے ہاتھ ہٹا لیا۔ چلو معاف کیا تمہیں، اس نے شاہانہ انداز میں کہا اور دروازہ کھول کر ٹیکسی میں بیٹھ گیا۔ ٹائیگر بھی دوسری طرف کا دروازہ کھول کر بیٹھ چکا تھا۔ ایئرپورٹ چلو، ٹائیگر نے ڈرائیور کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ بہرام آج کل بہت خوش تھا۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ رابطوں اور دفتری امور کا سارا کام روبی نے سنبھال رکھا تھا اور اسے کئی بکھیڑوں سے نجات دلا دی تھی۔ اس وقت بھی وہ ایک پرانے دوست کی سالگرہ میں شرکت کے لیے جا رہا تھا۔ یہ سالگرہ ایک ایسے دوست کی تھی جو برسوں سے اس سے ناراض تھا اور ہر بار شادی کی سالگرہ کا دعوت نامہ بھیجتا، مگر گزشتہ 7-8 سالوں میں بہرام کبھی سالگرہ میں شریک نہیں ہوا۔ مگر اس بار بہرام نے اسے وعدہ کیا تھا کہ وہ سالگرہ میں ضرور آئے گا۔ سالگرہ کی تقریب قطعی نجی تھی۔ میاں بیوی نے صرف بہرام کو مدعو کیا تھا اور وہ کھانا پکانے کے بعد اب اس کے منتظر تھے۔ ابھی تک بہرام نہیں آیا آصف؟ کچن سے آواز آئی۔ کمال ہے، پھر کہیں غائب نہ ہو گیا ہو، ذرا فون تو کرو۔ اس نے 1 گھنٹہ قبل ہی کہا تھا کہ وہ دفتر سے نکل رہا ہے۔ ہاں، فون کرنا ہی پڑے گا، رینو کمرے کی طرف بڑھتی ہوئی بولی۔ وہ اس دنیا میں بہرام کی واحد رشتہ دار تھی۔ خالہ زاد بہن بہن کی طرح ہوتی ہے۔ سب کچھ عجلت میں ہوا تھا۔ اس نے لندن میں ٹائیگر اور اوشان کی ناکامی کی خبر بہت سکون سے پڑھی تھی اور پھر ٹیلی پرنٹر پر آنے والی خبروں کو کمپیوٹر کے سپرد کر دیا تھا۔ ان خبروں میں صرف یہ ذکر تھا کہ روسی سفیر کو اس کے خادم خاص نے قتل کر دیا، جبکہ قاتل نے خودکشی کر لی، لیکن باقی 4 افراد کا قتل کس نے کیا، اس کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں چل سکا تھا۔ اور اب بہرام سالگرہ میں شرکت کے لیے جاتے ہوئے بھی میکانگی انداز میں پروجیکٹ اومیگا پر غور کر رہا تھا۔ اس کا آخری ہدف وزیر اعظم تھا اور پھر تیسری جنگ عظیم ناگزیر تھی۔ اسے علم ہو چکا تھا کہ روسی ایٹمی آبدوزیں مہلک میزائلوں سے لیس تیار کھڑی ہیں اور فضائیہ بھی چند گھنٹوں کے نوٹس پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن سب سے وحشت ناک خبر یہ تھی کہ روسیوں نے ایس ایٹمی میزائلوں کے اڈے کو حملے کے لیے تیار رہنے کا حکم دے دیا ہے، اور اس کا مطلب یہ تھا کہ کوئی شہر ان دور مار میزائلوں کی زد سے محفوظ نہیں۔ سگنل کی سرخ بتی نے اسے رکنے کا اشارہ کیا۔ اس کی توجہ ونڈ سکرین پر تھی اور ذہن روسی حملے کی جانب تھا، اس لیے وہ عقبی سیٹ کا دروازہ کھلتے نہ دیکھ سکا۔ بس اب سیدھے چلتے رہو۔ ایک نرم سی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی اور پھر گدی پر ریوالور کی نال کا دباؤ محسوس کر کے ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گیا۔ کچھ دور جا کر اسے گاڑی سڑک سے ہٹا کر پارک کرنے کی ہدایت کی گئی۔ دونوں ایک ساتھ اتر کر سرخ شیورلیٹ نووا میں بیٹھے، جس کی ڈرائیونگ سیٹ پر کاؤ بوائے ڈریس میں ملبوس ایک شخص پہلے ہی موجود تھا۔ ڈاکٹر بہرام؟ کاؤ بوائے نے عقب نما میں دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں بولو۔ بہرام کا لہجہ پرسکون تھا۔ اس نے اس شخص کو پہچاننے میں کوئی غلطی نہ کی تھی۔ یہ کرنل کاربینوف تھا، تاہم اس نے یہ ظاہر کرنا مناسب نہ سمجھا کہ وہ اسے پہچان چکا ہے۔ گڈ، ہمیں چند ضروری باتیں کرنا ہے۔ کاربینوف نے کار سٹارٹ کر کے ٹریفک کے ہجوم میں ڈال دی اور بہرام کے برابر بیٹھے ہوئے شخص نے پستول کی نال اس کی پسلیوں سے لگا دی۔ ہیلو، روبی نے گھڑی کی طرف دیکھ کر کہا۔ اس وقت 8:30 بج رہے تھے۔ مس روبی، ڈاکٹر بہرام ابھی تک یہاں نہیں پہنچے ہیں۔ دوسری طرف سے زینو کی آواز سنائی دی اور روبی ہونٹ بھینچ کر رہ گئی۔ بہرام نے جاتے ہوئے کہا تھا کہ وہ زینو کے گھر جا رہا ہے اور اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ کہیں بھی نہیں رکے گا۔ اسے گئے ہوئے 1 گھنٹہ ہو چکا تھا اور روبی کو علم تھا کہ زینو کے گھر کا فاصلہ صرف 9 منٹ کا ہے۔ اوہ مسز آصف، مجھے افسوس ہے کہ ڈاکٹر کو عین وقت پر کسی اہم کام سے شہر جانا پڑ گیا، روبی نے بات بناتے ہوئے کہا۔
وہ مجھ سے کہہ گئے تھے کہ آپ کو مطلع کر دوں کہ کچھ دیر ہو جائے گی، لیکن مجھے یاد ہی نہیں رہا۔ اوہ، زینو کے لہجے میں اداسی تھی۔ بہرام ہمیشہ سے ایسا ہی ہے روبی، بچپن ہی سے اسے گھر والوں کی کبھی فکر نہیں ہوئی۔ آپ فکر نہ کریں، میں ان کا فون آتے ہی بتا دوں گی۔ شکریہ روبی۔ زینو نے ریسیور رکھ دیا۔ روبی کو علم تھا کہ زینو اور آصف حال ہی میں جزیرہ فردوس سے یہاں منتقل ہوئے ہیں، اور یہاں ان کے گھر میں یہ پہلی تقریب تھی جس میں بہرام کی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے انہوں نے ہر شرط مان لی تھی۔ لیکن اس وقت تقریب کی بجائے بہرام کا مسئلہ درپیش تھا۔ اس نے ٹیلی فون ڈائریکٹری نکالی اور نیو یارک کے تمام گیس اسٹیشنوں پر فون کرنے لگی۔ اس نے جان بوجھ کر وہی لہجہ اختیار کیا جو پمپ پر کام کرنے والے سیاہ فاموں کا ہوتا ہے۔ وہ اس لہجے پر قادر تھی۔ ہے، میرا نام میڈی جیکسن ہے، میں کار کی تلاش میں ہوں۔ سرخ نووا، اس نے میری کار کی ڈکی کو تباہ کر دیا اور میں اس کے مالک کا سر توڑنا چاہتی ہوں۔ 12ویں کال پر اسے کامیابی ہوگی۔ ہیلو میڈی، دوسری طرف سے کسی نے کہا، یہ تو کاربینوف کی کار ہے۔ کاربینوف؟ وہ بنجمن پینی میں رہتا ہے، سروس یہی کیا کرتا ہے۔ میڈی، ہیلو، آج شام کوئی پروگرام تو نہیں؟ لیکن پہلے اس کاربینوف سے مل لوں۔ روبی نے مسکرا کر جواب دیا، میں 11 بجے آف ہو جاؤں گا میڈی۔ پھر روبی کو اسے جان چھڑانی مشکل ہو گئی۔ اس نے ریسیور رکھ کر طویل سانس لی اور ڈائریکٹری میں کاربینوف کا پورا پتہ تلاش کرنے لگی۔ اس نے محض لاشعوری طور پر تمام معلومات کمپیوٹر میں ڈالی۔ 3-4 بٹن دبائے، کمپیوٹر نے طویل سانس لے کر ایک کاغذ اگل دیا۔ کاربینوف، عمر 51 سال، مواصلاتی ماہر، مائکرو پروسیسنگ میں کام کرتا ہے۔ 18 سال قبل اپنی بیوی سمیت منحرف ہو کر امریکہ گیا ہے۔